اللہ رب العزت کی ذات عالی سے اللہ تعالیٰ آپ کا اس خوبصورت محفل کو سجانا اپنی بارگاہ عالی میں قبول و منظور فرمائے. ذرا اپنی بیداری کا ثبوت دینے کے لیے بلند آواز کے ساتھ نماز والا درود شریف پڑھ لیں. حجرِ اسود تو کسے نے اے سوال کیتا, حجرِ اسود تو کسے نے سوال کیتا کہ تیرا رنگ بھی بوتا کالا ہے, تیرے اندر کیڑی خوبی ہے کہ تینوں ہر کوئی چمن والا ہے, تیرے اندر کیڑی خوبی ہے کہ تینوں ہر کوئی چمن والا ہے. اور آگے سے حجر اسود بہت ہی خوبصورت جواب دیتا ہے, آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں, کہ تیرے اندر کیڑی خوبی ہے کہ تینوں ہر کوئی چمن والا ہے. تے حجرِ اسود نے اے مڑ کے جواب دیتا میری شان بھی سب تو بالا ہے, مینو ساری دنیا تا چوم دی کہ مینو چوم گیا کملی والا. جس جس کو سمجھ آئی بلند آواز سے کہے سبحان اللہ. شمع کھول رہ کے جڑے رہن زندہ تے ہو جیا پتنگاں دی لوڑ کوئی نہیں, شمع کھول رہ کے جڑے رہن زندہ تے ہو جیا پتنگاں دی لوڑ کوئی نہیں, جڑے حداں شریعت دیاں توڑ دے بن تے ہو جے ملنگا دی لوڑ کوئی نہیں, جڑے حداں شریعت دیاں توڑ دے بن تے ہو جے ملنگا دی لوڑ کوئی نہیں. چونکہ ربیع الاول کے آخری ایام ہیں اور اسی ایام کی طرف نسبت کرتے ہوئے ایک پنجابی کا کلام ہے آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. ایک بوڑھی ہے حضرت حلیمہ سعدیہ کے حوالے سے, جب اسے یہ خبر پہنچتی ہے کہ حلیمہ سعدیہ کے پاس ایک لال آیا ہے تو اپنی ساتھ کی سہیلیاں جو ہیں ان سے کہنے لگی ہے, ان سے جس انداز میں بات کرتی ہے تو شاعر اسی انداز سے اس ایک
नात लिखता है, आप हजरात की समातों के हवाले कर रहा हूं। वो बूढ़ी अम्मा कहती है कि आया है के लाल सादिया दे घर वेखण तचलिए, आया है के लाल सादिया दे घर वेखण तचलिए। पंजाबी आपको समझ आ रही है? आए तो फिर सुभान अल्लाह क्यों नहीं कहते? आया है के लाल सादिया दे घर वेखणत चलिए, आओ मेरे नाल सादिया दे घर, जो जो देखना चाहते है वो कहेगा मेरे साथ, आओ मेरे नाल सादिया दे घर वेखणत चलिए, आया है के लाल सादिया दे घर वेखणत चलिए, आओ मेरे नाल सादिया दे घर वेखणत चलिए। और वो दाई वो बूढ़ी अम्मा हजरत हलीमा सादिया के हवाले से कहती है कि सुने आए होने ते ओ पैसे भी नहीं गली दी, पता करो होने ते ओ दीवा भी नहीं बन दी, सुने आए होने ते ओ पैसे भी नहीं गली दी, पता करो हुण ते ओ दीवा भी नहीं बलदी, पता करो हुण ते ओ दीवा भी नहीं बलदी, ए सब कमाल सादिया दे घर वेखण त चलिए, ए सब कमाल सादिया दे घर वेखण त चलिए, आओ मेरे नाल सादिया दे घर वेखणत चलिए, आया है के लाल मिलके पढ़े, आया है के लाल सादिया दे घर वेखणत चलिए। और आका अली सलातो सलाम की सूरत के हवाले से शायर एक शेर लिखता है कि सुने आए हसी दते दिन चढ़ जाता है, सुने आए हसी दते दिन चढ़ जाता है, उंगली हिला के ओ चननो हिलांदा है। ये उस वादे की तरफ जिक्र किया जा रहा है कि आका अली सलातो सलाम उंगली के साथ इशारा करते हैं तो चांद दो टुकड़े हो जाता है, कि सुने आए हसी दते दिन चढ़ जाता है, उंगली हिला के वचननो हिलांदा है, उंगली हिला के वचननो हिलांदा है, ऐसा बा कमाल सादिया दे घर वेखणत चलिए, ऐसा बा कमाल सादिया दे घर वेखणत चलिए, आओ मेरे नाल सादिया दे घर वेखणत चलिए। तो लोग कहते हैं कि ये अहले बैत को नहीं मानते, हजरत हुसैन को नहीं मानते, आप लोग मानने वाले हैं कि नहीं? हजरत हुसैन को, इमाम हुसैन को मानने वाले हैं ना, तो शायद इस अंदाज से अशआर कहता है तो आपने भी उसी तरह मेरे साथ साथ देना है। शायर कहता है ये दिल भी हुसैनी है, ये जान भी हुसैनी है, जिसका ये अकीदा है वो मेरे साथ मिलकर पड़ेगा, ये दिल भी हुसैनी है, ये जान भी हुसैनी है, जिस जिस दिल का दिल हुसैनी है वो मेरे साथ मिलकर पड़े, ये दिल भी हुसैनी है, ये जान भी हुसैनी है, ये दिल भी हुसैनी है, ये जान भी हुसैनी है, ये दिल भी हुसैनी है, ये जान भी हुसैनी है, ये दिल भी हुसैनी है, ये जान भी हुसैनी है, ये दिल भी हुसैनी है, ये जान भी हुसैनी है, अल्हम्द के अपना तो सब शुक्र के अपना तो ईमान भी हुसैनी है, अल्हम्द
کے اپنا تو ایمان بھی حسینی ہے اور تو مان یا نہ مان اپنا ہی عقیدہ ہے ہر کار کے ہونٹوں پر ہر کار کے ہونٹوں پر قرآن بھی حسینی ہے ہر کار کے ہونٹوں پر قرآن بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے خوبصورت ہے کہ جبریل جھلاتے ہیں حسنین کے جھولے کو سبحان اللہ جبریل جھلاتے ہیں حسنین کے جھولے کو جبریل جھلاتے ہیں حسنین کے جوڑے کو جبریل جھلاتے ہیں حسنین کے جوڑے کو لگتا ہے کہ آقا کا لگتا ہے کہ آقا کا دربار بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے میں حسینی ہوں میں حسینی ہوں ہر سنی دے نارا نوکر میں صحابہ دا ہر سنی دے نارا نوکر میں صحابہ دا اس نعرے پہ آپ میرے ساتھ ساتھ نہیں دے رہے ذرا میرے کے ساتھ پڑھے ہر سنی دے نارا نوکر میں صحابہ دا ہر سنی دے نارا نوکر میں صحابہ دا اور کوئی یہ آپ کو کہے کہ یہ نعرہ کیوں لگاتے ہو تو اس کو کہو کوئی سڑتا ہے سڑ جاوے کوئی مرتا ہے مر جاوے کوئی سڑتا ہے سڑ جاوے کوئی مرتا ہے مر جاوے اساں ہر جات لکھنا ہے نوکر میں صحابہ ہر سنی دے نارا نوکر میں صحابہ دا اور وہ خوبصورت ہے جان جنگ بھی لٹائیے گلے اپنی منوائیے نوکر میں صحابہ دا
नौकर में